السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں جنت دیکھنے کی تعبیر بیان کرنے والے ہیں کہ خواب میں جنت دیکھنا کیسا ہوتا ہے اور جنت دیکھنے کی کیا تعبیریں ہوتی ہیں۔ ویڈیو پورا دیکھیے گا۔ اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ اگر ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آئیے تعبیر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ پہلا خواب ہے جنت دیکھنا۔ خواب میں جنت دیکھنے کی کیا تعبیر ہوتی ہے؟ یاد رکھیں، خواب میں اگر کوئی جنت دیکھے تو خواب دیکھنے والے کو پرسکون زندگی نصیب ہونے کی علامت ہے۔ اس خواب دیکھنے والوں کو عیش عشرت اور خوشی کی زندگی نصیب ہوگی، اور اگر یہ مالی اعتبار سے تنگی اور پریشانی سے گزر رہا ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے حلال روزی کے ذرائع کھول دے گا اور نیک لوگوں میں سے اس کو شمار کیا جائے گا۔ یعنی جنت خواب میں دیکھنا بہت اچھا ہوتا ہے، بہترین اور شاندار خواب ہے۔ دوسرا خواب ہے جنت کا پھل کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے جنت کا پھل کھایا ہے، خواب میں فروٹس کھائے ہیں جنت کے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی اولاد نیک ہوگی اور دینداری کی وجہ سے یہ خواب دیکھنے والا لوگوں کی نظر میں خوب عزت اور سربلندی اور سرفرازی پائے گا، لوگ اس کا خوب اکرام اور اعزاز اور احترام کریں گے، یہ بھی اچھا خواب ہے۔ تیسرا خواب ہے جنت کی نہر دیکھنا۔ جنت میں پانی کی، شہد کی یا دودھ کی نہر دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ یاد رکھیں کہ اگر کسی نے خواب میں جنت میں پانی کی نہر دیکھی ہے تو خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ حلال رزق خوب کثرت کے ساتھ ملے گا، اللہ کی جانب سے حلال روزی اس کے لیے خوب مہیا کرائی جائے گی۔ اور اگر کسی نے دودھ کی نہر دیکھی ہے جنت میں تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی زندگی اچھی گزرے گی۔ اور اگر کسی شخص نے خواب میں جنت میں شراب کی نہر دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ کی محبت اور پیار نصیب ہوگا، اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے اللہ کی الفت اور پیار کو داخل کیا جائے گا۔ بہت عظیم الشان اور بہترین خواب ہے۔ چوتھا خواب ہے جنت میں داخل ہونا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ خواب میں جنت میں داخل ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے کے جنتی ہونے اور دیندار ہونے کی علامت ہے یہ خواب۔ یعنی یہ خواب دیکھنے والا جنتی ہوگا، انشاءاللہ اللہ اس کو مرنے کے بعد جنت سے نوازے گا اور دنیا میں خوب اطاعت اشاری اور فرما برداری کی زندگی یہ گزارے گا، دینداری والی زندگی گزار کے آئے گا۔ پانچواں خواب ہے جنت میں لے جانے والا فرشتہ دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ فرشتہ جو جنت میں لے کر جائے گا لوگوں کو، اس کو خواب میں دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے دلی مقاصد، جائز تمنائیں پوری ہوں گی۔ جو اس کی آرزو ہیں، جائز مقاصد ہیں، دلی تمنا ہیں، انشاءاللہ تعالی اللہ ان کو پورا فرمائے گا۔ دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں جنت سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنا خواب ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹس میں لکھیں اور لکھتے ہوئے یہ بتائیں کہ خواب مرد نے دیکھا ہے یا عورت نے، خواب دیکھنے والا شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب کس وقت دیکھا، رات میں یا دن میں، رات میں دیکھا ہے تو کس وقت دیکھا ہے یا آنکھ کس وقت کھلی ہے، اور اسی طریقے پر جہاں خواب دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے۔ اور پانچویں بات یہ ہے کہ آپ استخارے کی نیت سے تو نہیں سوئے تھے، اور چھٹی بات یہ ہے اپنا نام لکھیں پھر جمعے کا انتظار کریں، انشاءاللہ جمعے کو ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔